السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، ایک بہت اہم بات جو سعودی عرب میں رہتے ہیں ان کے لیے ہے، اور ان لوگوں کے لیے جو زین کی سم استعمال کرتے ہیں، تو کیا ہے آئیے جانتے ہیں۔ آفر نہیں ہے بلکہ حکومت نے ایک اعلان کیا ہے۔ کیا کیا ہے؟ لکھا ہے، معزز کسٹمر، آپ کی توقعات کو پورا کرنے کے لیے نظام پر ترقیاتی کام جاری ہے۔ نتیجے کے طور پر آپ ہفتہ یعنی سنیچر صبح 5 بجے سے 12 بجے تک ریچارج نہیں کر سکیں گے۔ براہ کرم تاکید کریں کہ ذکر کردہ وقت سے قبل آپ کی لائن میں کافی کریڈٹ موجود ہو۔ تو یہ اعلان کیا ہے کہ زین کی سروس، زین کی کمپنی کچھ کام چلا رہی ہے، کام کر رہی ہے، تو یہ جو ہے صبح کے 5 بجے سے دوپہر کے 12 بجے PM تک یہ ریچارج موبائل میں نہیں ہوگا زین کی سم پر۔ تو اس سے آپ جان لیں، اور اس سے پہلے مطلب صبح سے دوپہر تک یا 5 بجے سے پہلے یا 12 بجے کے بعد آپ ریچارج کریں تب ریچارج ہوگا، ورنہ موبائل میں ریچارج نہیں ہوگا۔ تو آپ پریشان مت ہوئیے، اور یہ نہیں بتایا کب تک کام چلے گا۔ اب جب تک کام چلے گا تب تک نہیں ہوگا، جب کام بند ہو جائے گا تو ریچارج ہونے لگیں گے، وہ کمپنی بتائے گی، اور جب بتائے گی تو ہم آپ کو بتائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھی جانکاری، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔ خدا حافظ۔